बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम रामीन है। मेरी उम्र 20 साल थी जब मेरी शादी हुई। दरअसल ये शादी धोखे से हुई थी, वरना इतना अच्छा रिश्ता हमें कैसे मिलता। जिन लोगों का मेरे लिए रिश्ता आया वो बहुत ज़्यादा अमीर थे। ये रिश्ता हमारे साथ वाले घर आया था, लेकिन वो गलती से हमारे घर आ गए। मेरे अम्मी अब्बू ने इंसानियत के तहत लोगों को बिठा लिया, चाय पानी पूछा। इतने में मैं भी सामने आ गई। फिर इनको पता चला कि वो गलत घर में आ गए। लेकिन अब लड़के की माँ ने कहा कि मुझे ये लड़की पसंद आ गई है अपने बेटे के लिए, और मैं इसी से ही अपने बेटे की शादी करूँगी। हम लोग तो हैरान रह गए। साथ वाले हमारे हमसाए थे, और वो जिस लड़की के लिए हकीकत में ये रिश्ता आया था, ये मेरी दोस्त भी थी। उसने मुझे बहुत बातें सुनाई। उसने कहा रिश्ता मेरे लिए आया था। जब तुम लोगों को पता चल गया था कि गलत लोग हमारे घर आ गए हैं तो तुम्हें उनके सामने आने की क्या ज़रूरत थी। तुम तो खूबसूरत हो, मेरा रंग भी पक्का है। तुम्हारी शक्ल देख लें तो फिर उनको कोई भी अच्छी नहीं लग सकती। तुमने ये सब कुछ जानबूझकर किया है क्योंकि तुम लोगों को पता था कि वो लोग बहुत अमीर हैं। मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा लड़के की शक्ल तो तुमने देखी होगी, कितना ज़्यादा खूबसूरत है। अगर तुम्हें देख भी लेते तो तुम्हें कभी पसंद नहीं करते, क्योंकि इनको अपने बेटे के लिए खूबसूरत लड़की चाहिए थी और तुम खूबसूरत नहीं हो। दोस्तों में लड़ाई तो हो जाती है, लेकिन हमारी लड़ाई बहुत आगे निकल गई। मेरी दोस्त ने कहा कि कभी खुश नहीं रहोगी। मुझे बद्दुआएं देने लगी। मैंने उसे कहा कि तुम अपनी ज़िंदगी के बारे में फ़िक्र करो, तुमने भी तो किसी से शादी करनी है। इसके बाद हम दोनों ने कोई बात नहीं की। इन लोगों को भी लगा कि शायद हम रिश्ता कहीं देने से इनकार न कर दें, इसलिए जल्दी जल्दी निकाह कर लिया। और 1 महीने बाद रुखसती हो गई, जब मैं तो बहुत ज़्यादा हैरान रह गई। ये लोग तो बहुत ज़्यादा ही अमीर थे। घर में मुझसे पहले भी एक बहू थी जो कि मेरे जेठ की बीवी थी। वो भी मेरी तरह बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। मैं तो अभी जवान थी तो ज़्यादा खूबसूरत लगती, लेकिन उसके 2 बच्चे थे। फिर भी वो बहुत हसीन थी, यानी मेरे मुकाबले पर कोई आम औरत नहीं थी। ये लोग बहुत ज़्यादा अमीर थे, लेकिन ये सारी दौलत सिर्फ़ और सिर्फ मेरे ससुर की कमाई हुई थी। वो सुबह उठते ही अपने दोनों बेटों को डांटते। मेरे शौहर को डांट कम पड़ती, क्योंकि मेरा शौहर कम से कम फैक्ट्री में जाकर बैठा तो करता, लेकिन मेरा जेठ बिल्कुल भी काम नहीं करता था। सुबह 12 बजे तक घर से निकलता, उसके बाद खाने पीने में ही शाम कर देता। यहाँ तक कि वो कोई नशा भी करता था। मैंने उसे सिगरेट पीते देखा था, लेकिन मैं समझती थी कि ये खाली सिगरेट नहीं है। मैं कोई बच्ची नहीं थी। मेरे ससुर बहुत ज़्यादा बीमार रहते थे, उनका ख्याल रखती तो मेरी जेठानी मुझे सरेआम कहती कि बड़ी खिदमत के अब्बू के दिल में जगह बना सको, तो मेरे ससुर उसको कहते कि ये क्या जगह बना लेगी, ये तो सिर्फ खिदमत कर रही है, अच्छे माँ बाप की अच्छी तरबियत है। इसलिए मेरी जेठानी जलकर राख हो जाती। वो शक्ल की खूबसूरत थी, लेकिन नीयत की बिल्कुल भी साफ़ नहीं थी। मेरे ससुर ने मुझे कहा कि तुम बहुत अच्छी हो बेटी, अल्लाह तुम्हारे नसीब नेक करेगा। मुझे वाकई कोई लालच नहीं था। सब लोग यही कहते कि इनके पास बहुत दौलत है, जब चले जाएंगे। तो इन लोगों ने इतना शोर डाला कि 1 हफ्ते बाद ही वकील को बुला लिया। वकील साहिब को बुलाकर सब ये सोच रहे थे कि वकील साहिब यही बात कहेंगे कि मेरे ससुर के जाने के बाद सारी कमाई बड़े भाई की है। इसलिए मेरा जेठ पहले से ही साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर बैठा था, जैसे ही आज उसकी ताजपोशी होना थी। आज मेरे ससुर के भाई साहिब भी वहाँ पर आ गए थे। मेरी जेठानी ये कह रही थी कि इनको किसी ने बुलाया है, इनकी ज़रूरत नहीं, कहीं हिस्सा लेने तो नहीं आ गए, आगे पीछे तो कभी नहीं आए। मैं चुपचाप खड़ी थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि बाबा इस दुनिया से चले गए हैं। वकील साहिब ने कहा आपके बाबा ने पहले ही वसीयत मेरे पास जमा करवा दी थी। बड़े लोग वैसे भी ऐसा करते हैं, पहले ही वसीयत कर जाते हैं, और ये बहुत अच्छी आदत है। इन्होंने कहा कि मैं आपको वसीयत पढ़कर सुनाता हूँ, आप सब गौर से सुने। और जब वकील साहिब ने वसीयत सुनाई तो सब हैरान और परेशान रह गए, क्योंकि इस वसीयत के मुताबिक मेरे ससुर की जितनी भी जायदाद थी उसके हिस्से किए जाएंगे, और जायदाद उसे मिलेगी जो ज़्यादा नेक होगा। इस जायदाद पर वक्ती तौर पर इंचार्ज मेरे ससुर ने अपने भाई यानी मेरे चाचू ससुर को बनाया था, और कहा था कि वो भी देखेंगे
कि कौन सा बेटा ज़्यादा नेक है और उसको जायदाद देते जाएंगे, क्योंकि ससुर की वसीयत यही थी कि मेरे सबसे नेक बेटे को सारी जायदाद मिलेगी। लेकिन मैं हैरान इस बात पर थी कि यहाँ पर नेक का मतलब था। वैसे तो वो अपने दोनों बेटों को हमेशा यही कहते कि कुछ करो ना करो 5 वक्त की नमाज तो ज़रूर पढ़ो, तो शायद वो यही कह रहे थे कि नेक से मतलब वो शख्स जो नमाज पढ़ता हो और अच्छा इंसान हो। मेरे जेठ ने कहा, यह किस किस्म की वसीयत है, मैं इसको नहीं मानता, मैं बड़ा भाई हूँ, सारा कुछ मेरे पास आएगा। तो वकील ने कहा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोगों ने इस बात पर अमल नहीं किया तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप लोगों ने कोई और रास्ता निकालने की कोशिश की और किसी भी तरह की कोई ऐसी हरकत की तो सारी जायदाद एक ट्रस्ट को चली जाएगी, इन दोनों भाइयों की हो जाएगी। लेकिन मुझे कोई लालच नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि घर में किसी बड़े का होना ज़रूरी है। जब घर के बड़े चले जाते हैं तो ख़ानदान के ख़ानदान बर्बाद हो जाते हैं। इस घर में काम करने के लिए नौकर रखे गए थे, लेकिन खाना पकाना घर की औरतों ने करना होता था। मेरे ससुर कहते थे कि मैं नौकरों से खाना पकवा कर नहीं खाना चाहता, इसलिए मेरी बहुएं ही खाना बनाएंगी। लेकिन मेरी जेठानी ये सारा काम मेरे हवाले करके वहाँ से गायब हो जाती। मुझे सारे घर का काम खुद ही करना पड़ता। ये तो सिर्फ खाना पकाने का ही काम था, लेकिन मेरा सारा दिन किचन में गुजर जाता था। मेरे ससुर ये बात भी देखा करते, लेकिन कुछ बोलते नहीं थे। उनकी तबीयत थोड़ी ख़राब हुई, उनको हस्पताल ले गए। डॉक्टर्स ने कहा कि ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हाई है और कोई मसला नहीं है। लेकिन जब सुबह हुई तो आंखें शोर पर खुली। नौकर चिल्लाता हुआ नीचे उतरा। मेरे ससुर इस दुनिया से जा चुके थे। वजह मौत उनकी ये बताई गई कि इनकी शुगर अचानक से लो हो गई। शायद वो किसी को आवाज़ें भी देते रहे, लेकिन कोई भी गया नहीं। नौकर भी सो गया था, जिसकी ड्यूटी इनके कमरे के बाहर लगाई गई थी। वो इस दुनिया से चले गए। सब लोग हमसे निढाल थे। मेरे ससुर को गए हुए सिर्फ 3 दिन ही गुजरे थे। मैंने उनके साथ सिर्फ 2 माह गुजारे थे, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरा अपना बाप फौत हो गया है। वो बहुत अच्छे इंसान थे। कहते हैं कि अमीर लोग बहुत बेदर्द होते हैं। अफसोस करने आए थे, वो भी पूछ रहे थे अब जायदाद का क्या होगा। जाहिर है बड़े बेटे को मिलेगी या छोटे बेटे को। मेरे शौहर में कम से कम इतनी इंसानियत थी कि उसने ये बात नहीं की। लेकिन मेरा जेठ तो सबको ये कहता फिर रहा था कि मैं बड़ा हूँ तो मुझे ही मिलेगी, और किसको मिलेगी, बड़े बेटे का ही हक होता है। वो ज़्यादा खुश भी फिर रहा था। मैं हैरान थी कि किस तरह का अजीब इंसान है, और जैसा ये था इसकी बीवी भी वैसी थी। इसकी आंखों में कोई दुख नहीं था। वो भी लोगों से कह रही थी कि अल्लाह मेरे शौहर को हिम्मत दे। इतनी बड़ी जायदाद संभालना कोई आम बात थोड़ी है। पहले ही बेचारा इतनी मेहनत करता था, अब तो सूख कर कांटा हो जाएगा। अकेले सब कुछ संभालना आसान भी तो नहीं। छोटा बेटा तो कुछ करता नहीं, अभी तक उसकी शादी हुई है, पूरा दिन कमरे में बैठा रहता। बीवी भी इसकी कामचोर है। फैक्ट्री में तो इतनी गर्मी भी होती है। मैं हैरान थी किस तरह लोगों के सामने मेरे शौहर को बदनाम कर रही थी। लेकिन मैंने कुछ नहीं कहा कि मैं लड़ाई नहीं बनाना चाहती थी। जब घर में कोई मौत हो जाए तो फिर सबको अपनी ज़ुबानों को कंट्रोल करना चाहिए। सब लोग हैरान रह गए। मेरे ससुर के भाई ने यह भी कहा कि 10 हिस्से किए गए हैं, लेकिन इनमें से हर 2 महीने बाद एक हिस्सा दिया जाएगा। मैं देखूंगा कौन कितना नेक है और मैं उसको हिस्सा दे दूंगा। मेरे ससुर का भाई भी बड़ा अजीब तरह का इंसान था। इसने इसे अपने घर में ज़्यादा देखा नहीं था। मैंने इनको शादी में ही देखा था। सब लोग हैरान थे कि मेरे ससुर की इनके साथ ज़्यादा बनती भी नहीं थी। फिर जाने से पहले इतनी बड़ी जिम्मेदारी इनके हवाले क्यों कर गए। मेरी जेठानी की शक्ल देखने वाली थी। थोड़ी देर के लिए ज़ोहर की अज़ान हुई तो कैसी बात हुई जिस पर मैं हैरान रह गई। कुछ लोग इस दुनिया में बहुत अजीब होते हैं, हम सोच भी नहीं सकते वैसी हरकतें कर जाई। मेरे जेठ ने कहा कि मैं ज़रा नमाज़ पढ़ लूँ, नहीं तो जमात के लिए देर हो जाएगी। सब लोग हैरान रह गए, यहाँ तक कि इसकी अपनी बीवी भी, क्योंकि इस शख्स को कभी किसी ने नमाज़ पढ़ते हुए तो क्या नमाज की बात करते हुए भी नहीं देखा था। अब इसको जैसे ही पता चला कि नेक बेटे को जायदाद मिलेगी तो सीधा मस्जिद में ही चला गया। लोग इतने बनावटी और इतने झूठे कैसे हो सकते हैं, इस सोच के साथ ज़िंदगी कैसे जी लेते हैं। मेरे ससुर चचा का नाम हमीद था। वो मेरे पास आए, मेरे सर पर हाथ रखा और बोले, बेटी बहुत अफसोस हुआ, तुम्हारा ससुर इस दुनिया से चला गया। वो बहुत अच्छा इंसान था, सारी ज़िंदगी उसने मेहनत की। वो मेरा भाई था, लेकिन तुम संभल कर रहना। तुम्हारा जेठ और उसकी बीवी अच्छे इंसान नहीं है।
یہ سن کر میں حیران ہوئی، وہ بھی میرے جیٹھ کے بارے میں اچھی طرح جانتے تھے۔ ظاہر ہے ان کی بری عادتیں ان کے ساتھ بچپن سے تھیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اس گھر میں رہیں گے، اس لیے ان کے لیے میرے سسر کا کمرہ صاف کروا دیا گیا اور وہاں پر شفٹ ہو گئے۔ لیکن اگلے دن یہ دیکھنے میں آیا کہ میرا جیٹھ اپنے کمرے میں عبادت کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس نے اپنی بیوی کو کہا کہ وہ بچوں کے ساتھ جا کر دوسرے کمرے میں شفٹ ہو جائے کیونکہ مجھے عبادت کرنے کے لیے جگہ چاہیے۔ میں حیران تھی کہ اچانک سے میرے جیٹھ کو کیا ہو گیا ہے۔ میرا شوہر میرے سسر کو بہت زیادہ یاد کرتا تھا۔ میں نے اسے تسلی دی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بابا کے جانے کے بعد فیکٹری بھی جایا کرتے تھے، لیکن 1 مہینہ کیسے گزر گیا پتہ نہیں چلا، اور 1 مہینے بعد بھی کچھ بہت عجیب ہوا۔ حمید انکل نے جائیداد کا پہلا حصہ دینے کے لیے سب کو بلایا۔ میرا شوہر تو جائیداد کی کوئی بات ہی نہیں کرتا تھا، اور میں بھی اس کے سامنے اس طرح کی کوئی بات نہیں کرتی تھی کہ کہیں وہ یہ نہ سوچے کہ میرا باپ اس دنیا سے چلا گیا اور اسے جائیداد کی پڑی ہے۔ لیکن آج میں نے ان کو کہا کہ آج کیا ہوگا۔ اس نے کہا جو بھی ہوگا مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن میں گیا تھا جو کہ بہت زیادہ بنتا اور بہت خوش تھا۔ میری ایک بہن کی شادی تھی۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے، کیونکہ بہن کی شادی ہے تو ہمیں بھی کچھ دینا چاہیے۔ ہمیں کوئی چیز نہیں دینی چاہیے بلکہ کچھ نقدی دینی چاہیے تاکہ میرے ماں باپ کی مدد ہو سکے۔ میرا شوہر پیسے دے سکتا تھا، لیکن اس نے کہا آج کل میرے پاس بھی کچھ نہیں تو معذرت کر لو، یا اپنی چیزوں میں سے کوئی چیز دے دو۔ اپنی چیزوں میں سے میں اپنی کوئی بھی چیز بہن کو دے تو دیتی، لیکن اس بات پر مجھے تھوڑا غصہ آ گیا کہ میرا شوہر کچھ بولتا بھی نہیں، ادھر جیٹھ ہے جو سارے حصے گھیر رہا ہے۔ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں کہ میں اپنی بہن کو کچھ دے سکوں۔ اپنے ہی زیورات میں سے میں نے اسے سونے کی 2 بالیاں اور کچھ جوڑے نکال کر دے دیے۔ بہن کی شادی ہو گئی۔ دوسرا حصہ بھی حمید انکل نے میرے جیٹھ کو ہی دے دیا۔ وہ ساری رات کمرے میں بیٹھ کر عبادت کیا کرتا۔ اس نے اپنی بیوی تک کو اپنے کمرے سے نکال دیا، یہ کہہ کر کہ میری عبادت میں خلل نہ ڈالیں۔ ادھر میرا شوہر جو اپنی دنیا میں مصروف تھا۔ ایک دن مجھے غصہ آ گیا کہ جب تیسرا حصہ بھی میرے جیٹھ کو مل گیا، آدھے سے زیادہ جائیداد تو اسی کے پاس جا چکی تھی۔ میں نے کہا آپ بھی نماز پڑھنے چلے جایا کریں، مسجد میں آپ بھی کچھ کر لیں۔ اس نے مجھے دیکھا، کہا کہ تم بھی اس طرح کی باتوں پر یقین کرتی ہو؟ تم چاہتی ہو کہ میں دکھاوا کروں جیسے میرا بھائی کر رہا ہے؟ میں نے کہا دکھاوے کی بات نہیں، نماز پڑھنا اچھی عادت ہے، اس کے بدلے میں ہمیں کچھ مل جائے گا تو ہمارے لیے ہی اچھا ہوگا۔ ہمارے گھر میں ہمارے بڑے نہیں ہیں، ہم نے جو کرنا ہے خود کرنا ہے۔ میں ماں بننے والی ہوں، کل کو میرا آپریشن ہو سکتا ہے، بچے کی چیزیں بنانی ہیں، کپڑے لینے ہیں، یہ سب کچھ کہاں سے ہوگا؟ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ جو کچھ ہمارے نصیب میں ہوگا مل جائے گا۔ میں نے کہا یہاں پر اس طرح کا سسٹم نہیں ہے۔ آپ کے والد نے صاف صاف اپنی وصیت یہ لکھا ہے کہ سب کچھ میرے نیک بیٹے کو ملے گا۔ نیک انسان کا مطلب یہی ہے۔ ثابت ہو گیا ہے آپ ہیں کہ کچھ کر نہیں رہے۔ کچھ تو ایسا کریں، کم سے کم یہ میرے لیے آسان نہیں تھا کیونکہ اس کا کمرہ بالکل میرے سامنے ہی تھا، لیکن میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں نے سوچ لیا مجھے کیا کرنا ہے۔ میں نے سب کے کھانے میں نیند کی دوا ملانے کے بارے میں سوچا۔ یہ کام تھا تو بہت غلط، لیکن میں کچھ اور نہیں کر سکتی تھی۔ اپنے شوہر کے ساتھ بھی مجھے یہ کرنا تھا کیونکہ وہ میری بات نہیں سنتا تھا، پھر میرا ساتھ کیوں دیتا؟ میں نے کھانا بنایا، سب کو گہری نیند سلا دیا، سب لوگ سو گئے۔ میرے جیٹھ کے کمرے سے ابھی بھی آوازیں آ رہی تھیں، شاید اس نے کھانا نہیں کھایا تھا یا اس پر اثر نہیں ہوا تھا۔ میں چھپ کر تو دیکھ سکتی تھی اور میں چلی گئی۔ میں نے کھڑکی پہلے ہی کھول دی تھی سو جھانک سکتی تھی۔ جب کھڑکی کو کھول کر اندر جھانکا تو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میرا جیٹھ کو عبادت نہیں کر رہا تھا بلکہ اس نے اپنے آگے تاش اور کھانے پینے کا سامان شراب کی بوتلیں سجا رکھی تھی، وہاں بیٹھ کر مستیاں کر رہا تھا۔ اس کا مطلب وہ ہم سبھی کو دھوکہ دے رہا تھا۔ ہم سب اتنے بیوقوف تھے کہ دھوکے میں آ رہے تھے۔ ابھی میں کھڑکی میں کھڑی تھی کہ مجھے اپنے کاندھے پر کسی کا دباؤ محسوس ہوا۔ جب میں نے پلٹ کر دیکھا تو یہ حمید انکل تھے۔ میں نے کہا آپ نے بھی کھانا نہیں کھایا؟ وہ حیران ہوئے۔ میں نے انہیں سب کچھ بتا دیا کہ ایک حصہ ہمیں مل جائے۔ میں لالچی عورت نہیں ہوں، مجھے پیسے کا لالچ نہیں، لیکن انسان کی ضرورتوں کے لیے پیسے کی ہی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ بہت بڑی حقیقت ہے جسے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا۔ میرے شوہر نے مجھے 2-4 باتیں بھی سنا دیں، کہا کہ تم سے مجھے یہ امید نہیں تھی کہ تم بھی ایسی نکلو گی، پھر تم میں اور ان لوگوں میں کیا فرق رہ گیا؟
اب میں نے ہی کچھ کرنا تھا۔ میرا شوہر تو پتہ نہیں کن ہواؤں میں بیٹھا تھا، وہ چاہتا تھا ساری دولت میرے جیٹھ کے پاس چلی جائے، پھر ہم ان کے غلام ہو جائیں۔ میری جیٹھانی سب کو یہی کہتی پھر رہی تھی کہ دولت ہمارے پاس آئے گی تو ہم لوگوں کو گھر سے نہیں نکالیں گے، گھر میں رہیں گے تو گھر کے کام تو کرنا پڑیں گے۔ اس کا مطلب کہ وہ مجھ سے سارا دن نوکروں کی طرح کام کرواتی، میرا شوہر فیکٹری میں ذلیل ہوتا اور خود یہ دونوں میاں بیوی بیٹھ کر کھاتے۔ ان کو پہلے دن سے ہی بیٹھ کر کھانے کی عادت تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں یہ دیکھ کر رہوں گی کہ میرا جیٹھ کیا عبادت کرتا ہے، پھر میں بھی شوہر سے کہوں گی کہ وہ بھی وہی عبادت کرے۔ وہ تو اتنا اللہ کی طرف لگ گیا تھا کہ اس نے اپنی بیوی تک کو کمرے سے نکال دیا اور اس کی بیوی بھی خوش تھی۔ خیر پتہ نہیں یہ سب باتیں کر رہے تھے کہ اب ساری جائیداد ان دونوں کی ہے۔ ایک دفعہ ان کے خاندان کے رشتہ دار ہمارے گھر آئے، میں نے ان کو ساری بات بتا دی۔ اس نے بھی حیران ہو کر کہا کہ حمید تو تمہارے جیٹھ کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا، کیونکہ وہ اپنی بیٹی کا رشتہ کیا تھا۔ اس کے ساتھ بات ہوتی تھی لیکن اس نے عین ٹائم پر رشتہ توڑ کر اس عورت سے شادی کر لی تھی۔ حمید کے دل میں تو یہی، کیونکہ اس کی بیٹی کا گھر نہیں بسا، پھر وہ یہ دکھاوا دکھائی نہیں دے رہا۔ اب مجھے یہ جان کر ہی رہنا تھا کہ میرا جیٹھ بند کمرے کے اندر کرتا کیا ہے۔ میں نے کہا میں سب کو یہ بات بتاؤں گی، سارے خاندان کو بتاؤں گی کہ انسان کتنا جھوٹا ہے۔ کیا ہم سب کو پاگل سمجھتا ہے؟ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے۔ حمید انکل مجھے سمجھانے لگے کہ ایسا نہیں کرو تم، یہ بہت خطرناک ہے۔ مجھے کچھ عجیب لگا۔ میں نے کہا آپ اس سے ڈرے ہوئے کیوں ہیں؟ کیا اس نے آپ کو بھی دھمکایا ہے؟ تب حمید انکل نے ایک راز کہا۔ میرے دل میں اگر یہ راز میں تمہیں بتا دوں تو تم میری مدد کرو گی، کیونکہ تو ویسے بھی مجھے سب کچھ پتہ چل گیا ہے۔ میں نے کہا ضرور میں آپ کی مدد کروں گی۔ پھر انہوں نے مجھے ایسی بات بتائی کہ میری تو قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ انہوں نے کہا میری ایک بیٹی ہے جس کی شادی میں اس کے ساتھ کرنا چاہتا تھا، کہ میں نے اس کی شادی کہیں اور کر دی، لیکن وہ شادی کامیاب نہیں ہوئی، وہ گھر واپس آ گئی۔ اس بیٹی کو اس نے اغوا کر لیا اور کہیں چھپا دیا۔ ابھی مجھے بلیک میل کر کے سارے حصے اپنے نام لکھوا رہا ہے۔ میں کیا کروں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ میں اپنے بھائی کو بھی دھوکہ دے رہا ہوں۔ میرے بھائی سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں انصاف کروں گا، لیکن بیٹی کا باپ ہونے کی وجہ سے میں مجبور ہو گیا ہوں۔ حمید انکل بری طرح رونے لگے۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا میں آپ کی مدد کروں گی۔ انہوں نے کہا یہ بڑا خطرناک آدمی ہے، شادی سے پہلے بھی اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا، ہر وقت نشے میں رہتا ہے، نشے والے انسان کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ بیٹی تم کچھ مت کرو۔ میں نے کہا نہیں میں اس طرح نہیں کروں گی، یہ ناانصافی نہیں ہونے دوں گی۔ بات پیسوں کی نہیں، آپ کی بیٹی اس کے پاس محفوظ نہیں، پتہ نہیں اسے کہاں رکھا ہوگا۔ میں نے یہ بات اپنے شوہر کو بتا دی تو وہ بھی حیران رہ گئے۔ حمید انکل نے بھی اسے ساری بات بتائی تھی۔ ہم نے پولیس سے رابطہ کیا، میرے شوہر کے کچھ دوست بھی تھے، ان سے بھی رابطہ کیا۔ پورے پکے طریقے سے ہم نے پلان بنایا، جیٹ کا پیچھا کیا، کیونکہ یہ دن میں ایک دفعہ ضرور جایا کرتا۔ اس نے حمید انکل کی بیٹی کو ایک چھوٹے سے گھر میں رکھا ہوا تھا۔ جب یہ اندر داخل ہوا تو پولیس نے چھاپا مار دیا۔ یہ حیران رہ گیا، لڑکی کو بازیاب کروا لیا، پولیس نے اسے پکڑ لیا۔ میرے بھائی نے اس پر کیس کیا، اس نے لڑکی کو اغوا کیا تھا اور قید میں رکھا ہوا تھا۔ میرے شوہر نے میرے جیٹ کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ حمید انکل نے ہم سب سے معافی مانگی، کہا کہ جو ہو گیا وہ تو ہو گیا، 3 حصے تو اس کے پاس چلے گئے، لیکن اب باقی کے حصے میں تم لوگوں کے نام کر دوں گا۔ بے شک وہ وعدہ بھی پورا ہوگا جو میں نے اپنے بھائی سے کیا تھا۔ اس نے کہا تھا میرے سب سے نیک بیٹے کو جائیداد دینا۔ تم سے نیک بیٹی یا بیٹا اور کون ہوگا جنہوں نے میری مدد کی اور میری بیٹی کی جان بچائی؟ تم لوگوں کا ہمیشہ شکر گزار رہوں گا۔ انہوں نے باقی کی جائیداد ہمارے نام کر دی اور ہم نے وہ گھر بھی چھوڑ دیا۔ میرے جیٹھ کو سارے خاندان نے باتیں سنائیں، سارے جگ میں اس کی جگ ہنسائی ہوئی۔ وہ جیل سے نکلنے میں تب کامیاب ہوا جب 2 سال گزر گئے تھے۔ پیچھے اس کے بیوی بچوں نے وہ سارے پیسے ختم کر دیے جو اس کو ملے تھے، لے دے کر اس کے پاس گھر رہ گیا۔ لیکن میرے شوہر نے کہا کہ کسی کے سر سے اس کی چھت نہیں لینی چاہیے۔ اب وہ لوگ کیا کرتے ہیں ہمیں نہیں پتہ، ہم لوگوں سے ان کا کوئی رابطہ نہیں۔ خاندان میں ابھی بھی ہماری عزت ہے، لوگ ہمارے گھر آتے ہی آنا جانا میل ملاپ رکھتے ہیں تو ہمیں خوشی ہوتی ہے۔ ان لوگوں کو سارے خاندان نے ایک طرف کر دیا۔ میرا شوہر ٹھیک کہتا تھا، میرا سسر مطمئن تھا، کیونکہ اچھائی کو کسی دکھاوے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے
ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔